السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مبارك هو مسلمانو مبارك رات آئی ہے مبارك هو مسلمانو مبارك رات آئی ہے خدا کی رحمتوں اور برکتوں کو ساتھ لائی ہے فضائل اس مبارک رات کی تم کو سناتا ہوں فضائل اس مبارک رات کی تم کو سناتا ہوں خدائے پاک کا ارشاد میں تم کو سناتا ہوں مبارک ہو مسلمانو مبارک رات آئی ہے ہزاروں رات سے افضل یہ بے شک رات ہوتی ہے فرشتوں کے اترنے کا سبب یہ رات ہوتی ہے ہزاروں رات سے افضل یہ بے شک رات ہوتی ہے فرشتوں کے اترنے کا سبب یہ رات ہوتی ہے مبارک ہو مسلمانو مبارک رات آئی ہے خدائے پاک کا اس رات میں اعلان ہوتا ہے جو چاہے مانگ لو اس رات میں فرمان ہوتا ہے خدائے پاک کا اس رات میں اعلان ہوتا ہے جو چاہے مانگ لو اس رات میں فرمان ہوتا ہے مبارک ہو مسلمانو مبارک رات آئی ہے طلب روزی جو کرتا ہے اسے وہ رزق دیتا ہے جو چاہے مغفرت اپنی اسے وہ بخش دیتا ہے جو چاہے مغفرت اپنی اسے وہ بخش دیتا ہے مبارک ہو مسلمانو مبارک رات آئی ہے خدا کی رحمتوں اور برکتوں کو ساتھ لائی ہے